لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کرتے ہیں آج ملک الموت کی رفتار کے بارے میں. فرشتے اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق ہیں. حضرت ربیع بن انس رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ کیا ملک الموت تنے تنہا روحیں قبض کرتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا، روحوں کا معاملہ ان کے سپرد ہے اور دیگر بہت سارے فرشتے اس کام پر ان کے مددگار ہیں اور وہ خود سب فرشتوں کے قائد ہیں. ملک الموت مشرق سے مغرب تک ایک قدم میں پہنچ جاتے ہیں. عرض کی گئی، مومنین کی روحیں کہاں ہوتی ہیں؟ فرمایا، سدرہ کے پاس. اور اس قول کو کتاب العظمہ میں باب صفت ملک الموت میں کے ضمن میں صفحہ 155 پیج 433 پر بیان کیا گیا ہے. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس فرمان تعالی فالمدبرات امرا، یہ سورۃ النازعات کی آیت ہے جس کا ترجمہ جو ہے پھر کام کی تدبیر کرے، فالمدبرات امرا. تو اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اس سے مراد وہ فرشتے ہیں جو ملک الموت کے ساتھ ہوتے ہیں اور ارواح قبض کرنے کے وقت مردوں کے پاس جاتے ہیں. کوئی روح لے کر اوپر چڑھتا ہے، کوئی دعا پر آمین کہتا ہے، کوئی مسلمان میت کے لیے استغفار کرتا رہتا ہے حتیٰ کہ نماز جنازہ کے بعد اسے قبر میں اتار دیا جائے. حضرت عبداللہ ابن عباس کے اس قول کو موسیع ابن ابی الدنیا کتاب ذکر الموت میں باب ملک الموت کے ضمن میں حدیث 226 میں روایت کیا گیا ہے. Oh,